उत्तर प्रदेश चुनाव में ऑल इंडिया मंच से इत्तेहाद मुस्लिमीन के राष्ट्रीय अध्यक्ष बैरिस्टर सौद्दीन ओवैसी ने छपरोली विधानसभा के लोगों को संबोधित किया। खास तौर पर इस मौके पर उन्होंने कहा, आपने बरसों इन तमाम सियासी जमातों को वोट दिया, पॉलिटिकल पार्टी को वोट दिया, आपने समाजवाद के नाम पर वोट दिया समाजवादी को, आपने सेकुलरिज्म के नाम पर वोट दिया बसपा को, कांग्रेस को, आरएलडी को। बताइए आपको क्या मिला? और मैं आपको बाखबर कर रहा हूं, बल्कि मैं आपको खुले आम बता रहा हूं, आप दोबारा गलती मत करिए इन तमाम पार्टीज को वोट देकर, चाहे समाजवादी हो या आरएलडी हो या बसपा हो। हां, यकीनन बीजेपी को हराएंगे। मैं इस बात से बखूबी वाकिफ हूं कि उत्तर प्रदेश में जो तरीके से फिरका परस्ती को फरोग दिया गया बीजेपी और मोदी और योगी सरकार की तरफ से, जो नफरत का पैगाम, जो नफरत और जहर आवाम के दिलों में घोल दिया गया, मैं इस बात को मानता हूं कि कैसे CAA NPR NRC के एहतजाज में 22 अल्पसंख्यक समाज के नौजवानों को गोली मारकर उनका कत्ल कर दिया गया। मैं इस बात से बखूबी वाकिफ हूं कि कैसे गौरक्षकों ने मासूम लोगों को मारा और पीटा। मैं इस बात को भी मानता हूं कि लव जिहाद के नाम पर, धर्म परिवर्तन के नाम पर कैसे मासूमों को टारगेट किया गया, कैसे उनको मारा गया। यकीनन मैं आज भी जानता हूं कि मुरादाबाद के एक हमारी बहन को जिसकी शादी हुई थी, उसका हमल साकित हो गया, उसका बच्चा ज़ाय हो गया उसके पेट में। मगर मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर घर के बाहर अगर तूफान है, घर के बाहर अगर तूफान है, घर के बाहर अगर खतरा है, तो आप इस बात का इंतजार करेंगे कि कोई दूसरे मुकाम से आकर आपके घर की हिफाजत करेगा? क्या आप अपने घर वालों को तैयार नहीं कर सकते उस खतरे का मुकाबला करने के लिए? क्या आप अपने नौजवान बच्चे और बच्चों को तैयार नहीं कर सकते उस खतरे का मुकाबला करने के लिए? क्या आप अपने घर के दरो दीवार को, अपने दरवाजों को, अपने खिड़कियों को बंद करके बैठेंगे कि जब मदद आएगी जब ही मैं दरवाजा खोलूंगा? नहीं, मैं आपको पैगाम दे रहा हूं कि अपने हौसले और अज़म को बुलंद रखिए, परवरदिगार की जात पर तवक्कल करिए जो जमीन और आसमान का खालिक है, उसकी जात पर तवक्कल करिए। अपने नौजवानों को, अपने घर वालों को तैयार करो ताकि वो जब घर के बाहर निकलेंगे इत्तेहाद की ताकत और कुव्वत पर उन तमाम खतरात का मुकाबला करेंगे। आपने 40 साल इन खतरात का मुकाबला कैसे किया कि कोई मदद आएगी तो हमारा मुकाबला होगा? नहीं, आपको अपने आप को तैयार करना है, अपनी आने वाली नस्ल को तैयार करना है। यही मकसद है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का कि हम जब हिस्सेदारी की बात करते हैं, हिस्सेदारी उसी वक्त होगी जब आपको ताकत मिलेगी। आप अपनी ताकत किसी के पास गिरवी रख रहे हैं, रहन रख रहे हैं, आप दूसरों को ताकतवर बना रहे हैं और अपने आप को कमजोर नहीं बल्कि अपने आप को आप मिटा रहे हैं, अपने आप को आप मिटा रहे हैं। याद रखिए मेरी इस बात को। इसीलिए मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि अपने घर में अपने बच्चों को, अपने बेटियों को, अपने घर वालों को तैयार करो। जब वो तैयार हो जाएंगे तो उन तमाम खतरात का खुद से मुकाबला करेंगे। मेरे घर के सामने अगर कोई खतरा आएगा तो मैं जानता हूं वो खतरा क्या है। अगर कोई बाहर वाला आएगा तो ना तो वो खतरे को समझेगा, और अगर समझेगा भी तो सौदा कर लेगा आपके खतरे को दिखाकर। यही होता आया है कि जो हम, जिससे हमको खतरा था, जिसको हमने भरोसा किया, वो खतरा नहीं टलता हमारे सरों पे से। वो सौदा कर लेते हैं, सौदा कर लेते हैं खतरा पैदा करने वालों से, और जो तहफ्फुज चाहता है उसको तहफ्फुज भी नहीं मिलता। कोई कहेगा कि क्या मुजफ्फरनगर के कांड के वक्त समाजवादी की हुकूमत थी? बिल्कुल थी। 60 से ज्यादा अल्पसंख्यक समाज के मुस्लिम MLA थे, 50,000 से ज्यादा लोग बेघर हो गए। किसने आवाज उठाई? किसने रोका उन दंगाइयों को? किसने उन बच्चियों को, उन महिलाओं को जिनका अस्मत रेजी की गई थी, उनकी इज्जतों को लूटा गया था? क्या आज कोई कह सकता उनके बारे में? कोई नहीं कह सकता। मेरी आपसे चौथी अपील यह है कि आपने 2014 में समाजवादी पार्टी को वोट दिया, बसपा को वोट दिया, फिर बीजेपी कैसे जीत गई पार्लियामेंट का चुनाव? 2017 में आपने फिर से सपा BSP को वोट दिया, फिर बीजेपी जीत गई। कैसे जीती बीजेपी? फिर 2019 का लोकसभा का चुनाव आया तो अखिलेश और बसपा मिलकर लड़े। आपने 75% वोट दिया, झोली भर भर कर खैरात दिया इन तमाम पार्टियों को, मगर फिर भी बीजेपी जीत गई। दोबारा यह गलती मत करिए।
اپنے گھر میں جو بچہ ہے، بیٹی ہے، اس کو تیار کریے، گھر کو مضبوط کریے، اپنے گھر کی زمین کو مضبوط کریے۔ یاد رکھیے میری اس بات کو کہ کہیں آپ کو پچھتاوا نہ ہو جائے کہ ایک دیوانہ کہہ رہا تھا پکار پکار کر ہم سے کہ گھر کے باہر خطرہ آئے تو گھر والوں کو تیار کرو ان خطرے سے مقابلہ کرنے کے لیے۔ اگر آپ کسی غیر پر بھروسہ کریں گے تو یاد رکھیے یہ تمام سیاسی پارٹیاں بی جے پی کو نہیں روک پائی 2014 میں سنسد پارلیمنٹ کے الیکشن میں، 2017 میں ودھان سبھا کے الیکشن میں، 2019 میں پارلیمنٹ کے الیکشن میں، پھر یہ غلطی مت کریے۔ میں یقیناً اس بات کو مانتا ہوں کہ ہم طوفانوں میں، باطل طاقتوں کے طوفانوں میں ہم گھرے ہوئے ہیں۔ میں جانتا ہوں اس بات کو کہ 22 بچوں کو گولی مار کر CAA کے پروٹیسٹ میں ان کو قتل کر دیا گیا، مگر کیا آپ مرنے والوں کو اس طرح کی خراج عقیدت پیش کریں گے؟ کیا آپ جن گاؤں رکشکوں نے معصوم لوگوں کو مارا، کیا آپ ان کے مارنے تک پیٹنے کی تکلیف کو اس طرح سے ان کو مقابلہ کریں گے انصاف کے لیے؟ یاد رکھیے انصاف اسی لوگوں کو ملتا ہے جو اپنا حق مانگتی ہے۔ یاد رکھو اگر تم انصاف بھیک کے طور پر مانگو گے، حصے داری اگر بھیک کے طور پر مانگو نہیں ملے گا، آپ کو متحدہ طور پر اٹھ کر ایک آواز میں ایک سیسا پیلا ہوئی دیوار بن کر اپنے حق کا مطالبہ کرنا پڑے گا جو بھارت کے سنویدھان میں آپ کو اجازت ہے۔ میری آپ سے اپیل ہے کہ دوبارہ غلطی مت کریے۔ یاد رکھیے جن چاہے سپا ہو، بسپا ہو، RLD ہو، یہ جھوٹی باتیں آپ سے کر رہے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں آپ کو کہ ہم روکیں گے فرقہ پرستی کو، نہیں روکیں گے فرقہ پرستی کو۔ جو لوگ میری بات کو نہیں سمجھ پا رہے ان کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اگر ایک جگہ پر 2 لوگ بیٹھ کر ایک بریانی کھا رہا ہے اور ایک شوربہ پی رہا ہے اور ایک للچاوی نظر میں پچھڑا سماج کے 2 لوگ بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں، اس میں کل سنکھیک سماج کا بھی ایک مسلمان ہے، 3 کمزور لوگ دیکھ رہے ہیں کہ بڑے بڑے لوگ ایک بریانی کھا رہا ہے، ایک شوربہ پی رہا ہے۔ ایک دن دیکھتا ہے، دوسرا دن دیکھتا ہے، تیسرا دن دیکھتا ہے کیونکہ گھر میں فاقہ کشی ہے، اور تیسرے دن ہمت کر کے تینوں جا کر ان سے کہتے ہیں کہ بھیا ہم کو بھی بریانی کھلا دو، ہم کو بھی شوربہ کھلا دو، تو دونوں اٹھ کر اس کی ماب لنچنگ کرتے ہیں، اس کو مارتے ہیں کہ تیری ہمت کیسے ہوئی کہ تو آ کر ہم سے اپنا حق پوچھے۔ تو اچانک لوگ دیکھتے ہیں کہ ایک طرف سے کوئی اکھلیش نام کا شخص آ رہا ہے، کوئی آدتیہ ناتھ نام کا ایک شخص آ رہا ہے، اور کوئی بسپا سے کوئی آ رہا ہے، اور تینوں آ کر مارنے والوں کو کہتے ہیں رکو، اور پھر ہم سے کہتے ہیں کہ دیکھو تم ہم کو ووٹ دے دو، ہم تم کو مارنے سے بچائیں گے۔ مجھے کیوں مارا گیا؟ کیونکہ میں بریانی اور شوربہ کا مطالبہ کر رہا ہوں، میں حصے داری کا مطالبہ کر رہا ہوں۔ اور پھر یہ لوگ جا کر ان مارنے والوں سے کہتے ہیں کہ ہم چلے، ہم کو ووٹ مل جائے گا تو اس کے بعد اس کو مارتے رہو، اس کو اس کا حق مت دو۔ میرے عزیز دوستوں، میری عزتدار ماں اور بہنوں، میرے غیور نوجوان ساتھیوں، ڈر ڈر کر کیوں گھٹ گھٹ کے زندگی گزاریں گے؟ اگر میرے گھر کے سامنے خطرہ ہے تو میں اپنے گھر والوں کو تیار کرنے کی ہم بات کر رہے ہیں۔ آپ اپنے نمائندوں کو کامیاب کریے، مجلس آپ کی جماعت ہے، مجلس آپ کی متاع عزیز ہے۔ آپ زمینی سطح سے اپنی لیڈرشپ کو پیدا کریے۔ میں اتر پردیش کو اپنی مقبولیت کے لیے، اپنی انا کی تسکین کے لیے نہیں آیا، اللہ بہتر جانتا ہے میرے دل کا حال۔ میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ متحدہ طور پر بھاگیداری پریورتن مورچہ کو، ان کمزوروں کو آپ کامیاب کریے، اپنی پارٹی کو کامیاب کریے۔ میں جانتا ہوں کہ چھپرولی ودھان سبھا میں نہ اسکول ہے، نہ اسپتال ہے، کچھ نہیں ہے۔ آپ بتائیے کہ جو RLD سے جیتا تھا وہ بی جے پی میں چلا گیا نہیں گیا، جو بی جے پی کا پرتیاشی ہے ہی نہیں ہے؟ کس بنیاد پر آپ ووٹ کا مطالبہ کر رہے ہیں مجھ سے؟ کیا گارنٹی ہے وہ کہ دوبارہ بی جے پی میں نہ چلا جائے؟ کیا یہ بات سچ نہیں ہے کہ جس کو بی جے پی سے ٹکٹ نہیں دیا وہ RLD میں آ گیا؟ اور آپ کیا کریں گے؟ آپ دری بچھائیں گے کہ زندگی میں صرف ہرانا آپ کا مقصد ہے؟ میرا مقصد نہیں، میرا مقصد جیتنا ہے۔ یقیناً ہم ہرائیں گے اپنے اتحاد سے، یقیناً ہم ہرائیں گے اپنی حصے داری سے، یقیناً ہم فرقہ پرستی کو، بی جے پی سنگھ پریوار کو ہرائیں گے بھاگیداری سے۔ مگر ہم اگر صرف ہرائیں گے کے نام پر ووٹ دیں گے تو آپ کو اور مجھے کیا حاصل ہو رہا ہے؟ میرے مقدر میں ناانصافی لکھے جائے گی، یاد رکھیے۔ بھیک مانگنے سے انصاف نہیں ملتا، اٹھ کر کھڑے ہو کر کمزوروں کا ساتھ دے کر بابو سنگھ کشواہا کو مکھیہ منتری بنائیں گے تو انصاف بھی ہوگا، عزت بھی ملے گی۔
हमारी तमाम घरों के सामने